بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. سوال آیا ہے کہ جماعت اگر جا رہی ہو یعنی کہ گزر رہی ہو، اگر رکعت جانے کا خدشہ ہو تو کیا ہم دوڑ کر جماعت کے اندر شامل ہو سکتے ہیں یا شامل نہیں ہو سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب نوٹ فرما لیجئے کہ دوڑ کر جماعت کے ساتھ شامل ہونا یہ مکروہ عمل ہے، کیونکہ صحیح ابن حبان کی حدیث ہے 2148، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے فرمایا جب نماز کے لیے اقامت کہی جائے تو نماز کی طرف تم دوڑتے ہوئے نہ آؤ بلکہ سکون سے چلتے ہوئے آؤ، پس جتنی رکعتیں تم پالو انہیں پڑھ لو اور جو فوت ہو جائیں انہیں بعد میں مکمل کر لو، کیونکہ جب تم میں کوئی نماز کا ارادہ کرتا ہے تو وہ نماز میں ہی ہوتا ہے۔ فتاوی عالمگیر کے اندر امام صاحب فرماتے ہیں کہ مکروہات نماز میں سے ہے کہ نماز کے لیے دوڑنا مکروہ ہے۔ پھر سیدی اعلی حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ مسجد میں دوڑنا یا زور سے قدم رکھنا جس سے دمک پیدا ہو یہ منع ہے۔ فتاوی رضویہ مرفوضات اعلی حضرت کے اندر اس چیز کو امام صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا قول نقل کیا گیا ہے کہ دوڑ کر جماعت کے ساتھ شامل ہونا یہ جائز نہیں ہے بلکہ یہ مکروہ عمل ہے، شریعت میں ناپسندیدہ ہے۔